बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आपका अपना मेज़बान एम ए रहमान सिटी 9 न्यूज़ से इस वक्त नाज़रीन स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं बड़ी ही सीनियर शख्सियत जो नाज़रीन पॉलिटिकल मामलात को बड़ी बारीक बीनी से देखते हैं और तमाम तर अमूर पर इनकी गहरी नज़र। और आज स्टूडियो में मौजूद है हमारे साथ खालिद समदानी साहब, जिनसे हम बात करेंगे मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, पाकिस्तान के साबका वज़ीर आज़म और नवाज लीग के सदर, जिन्होंने अभी हाल ही में पार्लिमानी बोर्ड का इजलास तलब किया और वहाँ पे अपने 9 निकाती प्रोग्राम जो है वो एजेंडा उसका अनाउंस किया। तो मौजूदा सियासी निज़ाम को देखते हुए, मौजूदा सियासी हालात को देखते हुए आज बात करेंगे कि एक मरतबा फिर आवाम के लिए ये 9 निकाती एजेंडा जो बड़ा ही खुशाइन तस्वर किया जा रहा है मियां नवाज शरीफ साहब की तरफ से, और यकीनन अगर इन 9 निकाती प्रोग्राम पर अमल हो गया और हुकूमत बनने के बाद गरीब के लिए, उसकी खुशहाली के लिए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज ने कोई रिलीफ मुहैया किया तो यकीनन पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज का कद एक मरतबा फिर बढ़ेगा और ना सिर्फ लाहौर में कामयाबी बल्कि जनूबी पंजाब में भी काफ़ी जो है वो कामयाबी के इम्कानात नज़र आते हैं। तो नाज़रीन, सवाल यहाँ पे ये भी पैदा होता है, आया इंतखाबात 8 फरवरी को होंगे या नहीं? तो नाज़रीन, इन 9 निकात प्रोग्राम पर हम आज बात करेंगे। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने जो पाकिस्तान की गयूर आवाम के लिए दर्द दिल रखते हुए ये 9 निकाती एजेंडा अपना जो है वो आवाम के लिए आज अनाउंस किया, तो हमारे साथ खालिद समदानी साहब है, हमारे साथ रहिएगा। स्टूडियो में इस वक्त बात करेंगे खालिद समदानी साहब से, जो कि पॉलिटिकल मामलात को बड़ी बारीक बीनी से देखते हैं और जिनका बड़ी गिरफ्त है पॉलिटिकल मामलात पर। जी समदानी साहब, क्या हाल है सर? खैरियत है? ठीक है, आप सुनाएं, आप खैरियत से हैं? अच्छा सर, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने अपने पार्लिमानी बोर्ड में 9 निकाती एजेंडे का ऐलान किया है। उसमें बड़ा ही एक अहम, जिस पे हम बात करेंगे आज, नौजवान खवातीन और नौजवानों के लिए बहुत सा रिलीफ मुहैया करने जा रही है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज। तो आया इस पे आप क्या कहेंगे? जी अस्सलाम वालेकुम एम ए रहमान साहब, मैं आपका बहुत मशकूर हूँ कि आपने आज मुझे अपने प्रोग्राम में इनवाइट किया। और रही बात 9 निकाती एजेंडे की, जो आज मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब जो साबिक़ 3 दफ़ा वज़ीर आज़म रह चुके हैं, उन्होंने आज जो 9 निकाती एजेंडा आज उन्होंने अनाउंस किया है। आप रहमान साहब जानते हैं कि पिछले 30 से 35 साल गवर्नमेंट में रहने के बावजूद अभी तक मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को शायद इस बात का इल्म नहीं कि अब ये कौम बाशऊर हो चुकी है। बाशऊर इसलिए हो चुकी है क्योंकि हम इससे पहले भी जो लोग आते रहे हैं सियासतदान, और वो यही लॉलीपॉप देते रहे हैं कि जनाब हम आपको ख़वातीन को नौकरियां देंगे, हम नौजवानों के लिए ये करेंगे, हम बिजली को कम कर देंगे, हम गैस कम कर देंगे। आज तक मुझे बताएं, क्या ये कभी कम हुआ? जो भी जमात आती है, चाहे वो नून लीग है, चाहे और सियासी जमातें हैं, उन्होंने अवाम को रिलीफ दिया कब है? क्या ये मोटरवे बना दिया या सड़कें बना दी हैं? ये क्या हम पे एहसान किया है इस मुल्क को? जी खालिद समदानी साहब, यहाँ पे सिर्फ उससे जो तवज्जो तलब बात है वो नौजवानों की फलाह बहबूद और उनके रोशन मुस्तकबिल के हवाले से जो मियां नवाज शरीफ साहब के इक़दामात हैं, आज जो उन्होंने एक मरतबा फिर उनको महसूस करते हुए नौजवानों के और ख़वातीन के जो है वो सुलगते हुए मसाइल को, उस पे जो है वो उन्होंने अपना 9 निकाती एजेंडा जो ऐलान किया है। आया मैं आपसे सिर्फ और सिर्फ आज इस पे बात करूँगा कि नौजवान जो बेरोज़गार हैं, जिन्होंने BCS ऑनर्स किया है, जो क्वालिफाइड हैं, जो नौकरी की तलाश में मुख्तलिफ महकमों में धक्के खा रहे हैं, आया उनके लिए एक मरतबा फिर मियां नवाज शरीफ साहब ने अपने दर्द दिल का जो है वो मुजाहरा किया है। आया यकीनन इस पे जो है वो अमल दरामद होगा? जी देखें, बात ये है कि हम तो दुआ गो हैं कि अल्लाह करे हमारे जो नौजवान लोग हैं, जो पढ़े लिखे लोग हैं, जो बेचारे डिग्री हाथ में लेकर कभी किसी ऑफिस जा रहे हैं, कोई किसी ऑफिस जा रहे हैं, यहाँ तक
میں نے یہ ایسے لوگ بھی دیکھے ہیں کہ جنہوں نے ڈگریاں ہونے کے باوجود وہ بیچارے سیلز مین لگے ہوئے ہیں، اور یہ بڑی شرمناک بات ہے۔ کئی نوجوانوں نے بے روزگاری سے تنگ آ کر خودکشیاں کر لی ہیں۔ ایسے ہی ہے، بالکل ہے۔ تو یہ جھنڈا تو ان کا اللہ کرے کہ اس پہ یہ کامیابی ہو ان کو، اگر یہ نوجوان نسل اور خواتین کے لیے کچھ۔ اچھا سمدانی صاحب، میں آپ کی بات کاٹتے ہوئے یہاں پہ ایک اور بڑا جو انہوں نے جو نکات اپنے پارٹی میں پارلیمانی بورڈ میں جو اناؤنس کیا ہے، وہ انہوں نے یہ کیا ہے کہ گیس اور بجلی کے نرخوں میں اضافے کو کم کیا جائے گا۔ تو یہ تو میرے خیال سے ہر ماہ ہر 15 دن بعد یہ جو ہے وہ اضافہ بجلی میں اور گھریلو جو یونٹ ہے اس پہ 50 روپے فی یونٹ چل رہا ہے اس وقت، اوپر سے گیس میں بھی اضافہ کر دیا گیا ہے۔ آیا اگر اس پہ کام ہوتا ہے، اگر اس کے نرخوں میں کمی واقع ہوتی ہے تو یقیناً غریب کو ریلیف مہیا ہوگا۔ مگر آپ کے ویوز کیا کہتے ہیں؟ آپ سینئر صحافی بھی ہیں، پولیٹیکل معاملات پہ آپ کا کافی گرفت بھی ہے، آپ آج اسٹوڈیو میں کیا کہیں گے؟ یہ جو بڑا اہم اس وقت جو بجلی اور گیس کے ہاتھوں غریب عوام پریشان ہے بیچاری، جو وقت کی روٹی پہلے ہی انہیں کمانا بڑا مشکل ہوا ہے، اور اوپر سے جو ہر ماہ بلوں میں جو ہے بے تحاشا اضافہ، یہ سر اس پہ اپنا تھوڑا سا۔ جی بالکل، آپ بجا فرما رہے ہیں کہ اس وقت جو بجلی، خاص طور پہ بجلی نے لوگوں کی کمر توڑ دی۔ جتنے لوگوں کو بلز آ رہے ہیں، جس حساب سے بلز آ رہے ہیں، آپ یقین مانیں کہ سفید پوش آدمی تو پس کر رہ گیا۔ اور رہی بات نواز شریف صاحب کی کہ یہ بل کم کریں گے اور یہ گیس کم کریں گے ان کی قیمتوں میں، تو اللہ کرے کہ وہ کچھ کر پائیں۔ خالی صرف یہ نہیں ہے کہ اپنا ہم لوگ ٹی وی کے آگے بیٹھ کے اور بڑے بڑے بھاشن دے دیں کہ جناب میں یہ کر دوں گا، میں نوکریاں دے دوں گا، میں بل کم کر دوں گا۔ پہلے مجھے یہ بتائیے کہ آپ نے نواز شریف صاحب نے آئی ایم ایف کو اعتماد میں لیا؟ یہ جو بات کر رہے ہیں، سب سے پہلے تو آپ آئی ایم ایف کے چنگل میں پھنسے ہوئے ہیں، آپ وہاں سے کیسے نکلیں گے؟ ان کے ریٹ کے مطابق آپ ریٹ کم نہیں کر سکتے۔ نہیں سمدانی صاحب، اگر میاں نواز شریف صاحب کے اقتدار کی بات کی جائے تو یقیناً میں سمجھتا ہوں کہ میاں نواز شریف صاحب جو بات کرتے ہیں اس پہ جو ہے نا وہ مکمل پیرا دیتے ہیں۔ ان کے دور میں خوشحالی تھی، غریب کو اچھی 2 وقت کی روٹی میسر آتی تھی، مگر یہ جو موجودہ حالات بدلے، سیاسی نظام بدلا، اب موجودہ جو صورتحال ملک کی دیکھ لیں آپ، ایک طرف مختلف اخبارات میں جو سرخیاں شائع ہوئی کہ ملک دیوالیہ ہونے جا رہا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ آئی ایم ایف کا پریشر پاکستان پہ، تو میرے خیال سے ایک وقت تھا کہ میاں نواز شریف صاحب پہ بہت بڑا پریشر تھا کلنٹن کا کہ دھماکے نہ کیے جائیں، ایٹمی دھماکے نہ کیے جائیں، مگر میاں محمد نواز شریف نے محب وطن کا ثبوت دیتے ہوئے دھماکے کیے۔ اور میرے خیال سے اس وقت جو ہے وہ میاں نواز شریف کا جو باڈی لینگویج ہے، جو اجلاس میں ان کا خطاب تھا دھواں دھار، جو اس وقت ملک کی صورتحال سے وہ جو ہے وہ بیزار ہو چکے ہیں، اور وہ واقعی اپنے اس وقت جو ہے وہ ملک پاکستان کے لیے جو کچھ کرنا چاہتے ہیں، تو میرے خیال سے اس وقت انشاءاللہ تعالی اگر تو انہیں موقع دیا گیا، اگر انتخابات میں باریک سریے سے کامیاب ہوئی پاکستان مسلم لیگ نواز، تو یقیناً میں سمجھتا ہوں کہ اس مرتبہ جو ہے صورتحال مختلف ہوگی۔ مگر یہ ہے کہ آنے والا وقت، آنے والے حالات کیا ہوتے ہیں اور اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے، تو میرے خیال سے جو میری ناقص رائے ہے تو سمدانی صاحب اس میں جو ہے وہ فردر پیشن گوئیاں ہوں گی، معاملات ہوں گی۔ حسب روایت پروگرام کا اختتام ہونے جا رہا ہے، تو کوئی آپ سٹی نیوز 9 کے حوالے سے آج کوئی ایسا پیغام، کوئی آج ہے کوئی ایسی بات جو ہمارے جو ہے ناظرین تک آپ کا پیغام پہنچے؟ جی بالکل، بات یہ ہے، میں ان تمام سیاستدانوں سے اپیل کروں گا اس قوم کی طرف سے کہ خدا کے لیے قوم کو روٹی، کپڑا اور مکان چاہیے، جی اس کے لیے کچھ کر دیں، بس میرا پیغام یہی ہے۔ شکریہ جی ناظرین، یہ تھے خالد صمدانی صاحب سٹی 9 نیوز سے۔ تو ناظرین، آنے والے حالات، واقعات ہی بتائیں گے کہ اونٹ کس کروٹ بیٹھے گا، تو امید وابستہ شجر بہار، تو یقیناً امید کی جا سکتی ہے کہ اس وقت جو غریب عوام کی جو صورتحال ہے، مہنگائی کے ہاتھوں تنگ آ چکے ہیں، اور جو حالات، جو واقعات عکاسی کر رہے ہیں، تو یقیناً غریب عوام اس بات کی متحمل ہے کہ انہیں ریلیف مہیا کیا جائے، بجلی کے نرخوں میں اپنا کمی کی جائے، نوجوان خواتین کو اور نوجوانوں کو بے روزگاری کا خاتمہ کیا جائے، اور انہیں اعلیٰ
نوکریوں کے جو ہے وہ مواقع فراہم کیے جائیں تاکہ ملک پاکستان استحکام پاکستان کی طرف آئے اور خوشحالی کا ایک نیا دور چل سکے۔ تو ناظرین، اسی کے ساتھ اپنے میزبان ایم اے رحمان کو سٹی 9 نیوز سے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔